करवाएं पे जो है ना पोता पिलाएंगे इंशाल्लाह 12 को खत्म हो जाएगा इंशाल्लाह के हिसाब से ना। हाँ माशाल्लाह ये देखें अभी सेकंड ये पे ये देखें सेकंड है अला है हाय मुंगे में दाल करना भी हूँ माशाल्लाह माशाल्लाह ये कमरा हो गया ये काम करना पड़ता है आपको पता है बड़े के बाद ये जब थे ना इधर जो है ना चौकना वाले होते थे मैं नहीं बोला साल भर बोला है तो मैं ये बात जल्दी ना बह रहे हैं और भी काम है हमारे पास माशाल्लाह अल्लाह पाक हमें भी देगा जी मैं मिसाला लेने जा रहा हूँ अस्सलाम वालेकुम पहले कैसे ठाके जाबिरा कुछ है बात है समझा के पुला की तरह आराम ठाक पेट होते माना बाद आराम चैनल मतलब वाले ब्लॉग सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें अच्छे कमेंट करें माशाल्लाह माशाल्लाह ब्लॉग जो हमारा शुरू हो चुका है तो हमें सब्सक्राइब किया करें लाइक किया करें शेयर किया करें आप जो पता है सब्सक्राइब नहीं कर रहे तो बहुत हिसाब से इंशाल्लाह मैं नाराज़ हूँ तो सब्सक्राइब करते करें और मैं शेयर भी करता रहता हूँ मैं बार बार ये बोलता हूँ आधा सब्सक्राइब पूरा करवाएँ तो बस थोड़े देर रह गए हैं तो जल्दी पूरे करवाएँ तो आधार पूरा हो जाएगा अल्हम्दुलिल्लाह तो बाद में इंशाल्लाह पूरा हो जाएगा तो दोनों चीज़ें जो है पूरा करवा दें आपकी सपोर्ट की चाहिए इंशाल्लाह तो सपोर्ट करेंगे प्यार दोगे तो इंशाल्लाह जी तो फिर बाद में खुशी होगी फिर हम जो है ना खुशी करेंगे फिर आपको दिखाएंगे सब्सक्राइब वीडियो वाच करते हैं वीडियो पे बिल्कुल नहीं करते तो शुरू से एंड तक देखते हैं वीडियो वाच करते हैं तो आप जो सब्सक्राइब नहीं करते बस तो जाएं और घंटे को ऐसे प्रेस करोगे प्रेस करने के बाद तो लाल रंग के बटन होगा उसको क्लिक करना है क्लिक करने के बाद बेल आइकन का उसको दबाना है तो वो देगी हमें पैसे तो आप उसको दबाएंगे दबाने के बाद देखें तो पैसे आपको मिलेंगे तो इंशाल्लाह मिल जाएंगे आपको पैसे तो सब्सक्राइब करने के लिए पैसे जो लगते हैं पैसे सब्सक्राइब करोगे ना तो इंशाल्लाह सब्सक्राइबर जो है ना बढ़ जाएंगे तो आपको पास पैसे भी आ जाएंगे तो यही बात होती है तो आप सपोर्ट किया करें और बिल्कुल किया करें वीडियो तो फॉलो वाच किया करें तो इंशाल्लाह जल्द से जल्द इंशाल्लाह आधार पूरा करवाएं बातें पूरा करवाएं तो बाद इंशाल्लाह जी पे खुशी करेंगे तो आप कैसे करते तो हमारे साथ आना आज जो है ना बहुत अच्छी वाला वीडियो अभी जो जा रहा हूँ मैं थोड़ा काम तो काम जो है ना कौन सा है अभी पूछता हूँ तो फिर इंशाल्लाह के मौसम जो है बहुत प्यारा प्यारा बन गया था तो लाइट भी चली गई थी अभी तक लाइट नहीं आई थी तो माशाल्लाह बहुत ठंडा मौसम बन गया है तो बादल भी चले गए हैं तो उस टाइम जो है ना मैं चरा लगाया था तो मैंने बोला चलो आपको ना पहले प्यारा प्यारा मौसम बना हुआ है तो आप कैसे कहते हो तुम्हारे साथ है ना ओके ये देखें पहले पहले मौसम चेक करें तो मौसम ये देखें बदल चला अभी पड़े हैं ये देखें बदल जो है ना अभी तक बढ़े हैं ये देखें मौसम जो है ना बहुत ठंडा मौसम बन गया वो देखें बीमार माशाल्लाह बहुत जो है ना प्यारा प्यारा मौसम बना हुआ है तो पाकिस्तान का झंडा जो है ना वो देखे खड़ा हुआ है पाकिस्तान का झंडा वो देखे खड़ा हुआ है ये देखें ये पाकिस्तान का झंडा जो है ना माशाल्लाह बहुत जो है ना प्यारा होता है और जब ये हवा चलती है इधर से हवा चल रही है इधर से बदल आ रहे हैं इधर भी बदल हैं सारे जो है ना बदल है ये देखें और इधर से जो है ये देखें ये आ रहे हैं बदल तो अभी लगता है इधर से जो है ना जोड़ आएगा ये देखें आ रहे हैं जी तो प्यारा प्यारा मौसम बन गया अल्हम्दुलिल्लाह बहुत जो है ना दिल करता है तो हम जो है ना इधर घूमें फिरें ऐश करें तो फिर जो हम जो है ना अभी जा रहा हूँ मैं तो सब्ज़ी वाली दुकान पे उधर जो है ना मसाला लेना है आज जो है ना मैंने एक किलो जो है ना मूंगी मसूर डाल ली थी 1 किलो जो है चना डाल दी थी तो फिर जो है ना वो आप अभी वो खा रहे हैं तो अभी तक तो खा भी नहीं है हमारे पास तो और चीज़ हम खा सकते हैं तो पैसे इंशाल्लाह आएंगे तो फिर जो है ना हम चीज़ लेके आएंगे तो वो भी चीज़ खाएंगे अभी दुआ कर रहे हैं चलिए जल्दी पेमेंट आ गया हमारी तो फिर इंशाल्लाह जी फिर बाद में जो है इंशाल्लाह आप कैसे कहते हैं हमारे साथ अभी जो है ना जा रहा हूँ मिसाला लेने के लिए वो देखता हूँ पहले पूछूँगा उधार देगा तो फिर ये उधार ही लूँगा तो उधार नहीं देगा तो फिर उसको बोलूँगा तो दे देगा तो आप फिर इंशाल्लाह करते रहेगी ठीक है जी ओके पैसा तो चलता हूँ फिर मिलते हूँ आपसे माशाल्लाह ये देखे करामत जा रहा है रामत तो अभी जो है ना काठे लेके जा रहा है आपको पता है मेहनत करनी पड़ती है कुआरे भी उसने उठाई हुई है और जो है ना काठे भी उठाए हुए हैं तो आपको पता है फिर काठे जब मांग गया बहुत याद है अरे बार अभी इस दुकान पे जो है बंद हो गया अभी खुले ही रही तो अभी जो है बंद कर दिया तो ये देखिए दुकान जो बंद हो गई है तो हम जो है ना कहाँ जाएगी तो ये देखिए मेरान कार जा रही है माशाल्लाह अल्लाह पाक हमें भी देगा जी तो दुकानें जो बंद है हमें नंबरदार हाँ जी कहाँ जा रहे हो मैं मिसाला लेने जा रहा हूँ अभी इधर से जो है ना मिसाला ले रहे हैं तो चलिए जल्दी हाँ जी जल्दी करें चाचा जी
جلدی نہ بہ رہے ہیں، اور بھی کام ہے ہمارے پاس، اور بھی کام سے ہم کرنے ہیں. ابھی مسالہ لیتے ہیں تو پہ چلتے ہیں. ابھی سیکنڈ یہ پہ یہ دیکھیں سیکنڈ ہے تو آٹا جو ہے نا لے کے دادا جان بیٹھے ہوئے ہیں. السلام علیکم، کیا حال چال؟ ٹھیک ہو؟ فٹ ہو؟ الحمدللہ. ماشاء اللہ فٹ ہو نا؟ تم دانے لینے پہ مثال ہے آج مونگی مزے دال کرنا بھی ہوں کھاؤ گے؟ ہاں ہاں جی چل ٹھیک ہو گیا. کھاؤ تو بھی آتی ہاں جی وہ کیا کھانا ہے جی؟ وہ آلو پکڑی وہ آلو پکڑے جو پہلے بھائی ابھی جو ہے نا ایسے شاید جا رہا تھا شاید بھائی، تو اس میں بولے ساتھ چلے جاتے. پھر میں نے مسالہ لیا، مسالہ لینے کے بعد پھر جا گیا تھا چکی پہ تو آٹا اٹھانے کے لیے. وہ آٹا اٹھایا ہے، آٹا اٹھانے کے بعد تو پھر جو ہے نا وہ لے کے آئے تھے کٹھے، تو اپنے گھر لے گیا سیکنڈ اپنے کرا دیا. پھر میں نیچے اترا ہوں تو یہ دیکھیں کہ میں نے مسالہ بھی لے لیا ہے. مسالہ لینے کے بعد تو آپ کو بتائیں مونگی مسالہ دال بنا رہے تھے، تو پھر یہ جو ہے نا یہ ہو جاتی ہے کیا بولتے ہیں. رات بھی ہم نے یہ مسالہ نہیں لیا تھا تو پھر جو ہے نا پھر ہمیں دال جو ہے نا صحیح نہیں ہو رہی تھی. تو ابھی نے مسالہ لے لیا ہے، اب چلتا ہوں ادھر تو دے دیتا ہوں. دینے کے بعد پھر انشاءاللہ جی تو ایک کام وہ بھی بولا تھا وہ بھی میں کر کے آیا ہوں. تو ٹھیک ہے جی ابھی جو ہے گھر پہنچ گیا ہوں. گھر پہنچ کے بعد پھر انشاءاللہ جی ملتے ہیں. تو پھر آپ کو نا انشاءاللہ دکھاتے ہیں. تو مستری مزدور جو ہے نا وہ جا رہے تھے بھرئی، تو آپ کو تو وہ بھی دکھائیں گے. سارا گھر دیکھ کے پھر ملتے ہیں. ابھی جو ہے نا سامان جو ہے نا دے دیا، مسالہ بھی دے دیا اور شے بھی لے کے آیا تھا تو وہ جو ہے سسر کو دے دیا. تو ابھی جو ہے نا جا رہا ہوں. تو کدھر جا رہا ہوں تو آپ کو پتہ ہے یہاں پہ مستری کام کر رہے ہیں تو ریٹ بھی آپ کو یہ بھی رکھیں. تو ابھی چلتے ادھر جو ہے نا دیکھتے ہیں کیا صورت حال ہے. تو سارا کام شام یہ کرنا پڑتا ہے اور دیکھنا پڑ رہی یہ کرنا پڑتا ہے. پھر بعد میں جو ہے نا ایسے نہ بگڑے جیسے جو ہے نا یہ دیکھو. السلام علیکم سر جی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ فٹ ہو؟ ٹھیک ہے ماشاء اللہ ماشاء اللہ. کام شروع ہے ماشاء اللہ ماشاء اللہ. یہ کمرہ ہو گیا ہے، یہ کمرہ کر رہے ہیں. یہ دیکھیں ویور اس کے بعد کل پھر یہ کریں گے. یہ کمپلیٹ کرنا ہے ہاں یہ ماشاء اللہ. ابھی مٹی دور کی ہے نا. اچھا دیکھو ادھر پھٹا لگایا ہوا ہے، وہ آدمی ادھر کیسے اٹھا رہے ہیں ریڑی سے. اچھا ایک آدمی ریڑی کو دوسرا رسی پاتا ہے کھینچ کے لے آتا ہے. اچھا بہت مشکل ہے. چلو جی ابھی یہ مزدور بندے روزی کرنے میں بچے گے. ہاں جی یہ دیکھیں ویور ابھی یہ پورا ہو رہا ہے. یہ پورا ہو جائے تاکہ جو پورا ہو گیا ہے نا یہ دیکھیں یہ کمرہ جو ہے نا یہ آج پورا کر دیا ماشاء اللہ. یہ دیکھیں سارا جو ہے نا کام اوکے ہے. تو ادھر جو ہے نا یہ فالو کر دیے. یہ دیکھیں تو یہ بھی کمیٹی کر دیے. تو یہ بولتے ہیں کل ہم کر لینا. یہ دیکھیں تو ابھی 2 کمرے جو ہے نا 2 کمرے ہو رہے ہیں. تو یہ 2 کمرے جو ہیں پورے ہو جائیں تو پھر انشاءاللہ چیک کرتے ہیں. آپ جو ہے نا یہ کام کرنا پڑتا ہے. آپ کو پتہ ہے بھرے کے بعد جب یہ بھرے نہیں کریں گے نا تو پھر جو یہ ایسے بنے گا. تو جب یہ جو ہے نا بھرے ہوتی ہے پھر وہ یہاں پہ نا جب جو ہے نا شروع کریں گے کام. تو پھر جو آج جمعہ تھا نا تو سب کو جمعہ مبارک. تو آج جمعہ بھی تھا اس لیے مستری ابھی تک نہیں آئے تھے. تو کل انشاءاللہ کام شروع ہو جائے گا. آج کام جو ہے نا بند، جمعے والا دن کام بند ہوتا ہے. تو وہ ہر بار جو ہے نا پھر کام شام کرتے رہتے ہیں. تو ابھی یہ بھی اوکے کر دیے ماشاءاللہ. یہ دیکھا آپ نے ضرور بتانا ہے یہاں پہ نا یہ مستری مزدور جو ہے نا استاد صاحب نے لگایا. اس نے بولا جلدی جلدی پوری کر دیں تو پھر میں یہاں پہ کام شروع کروں. تو یہ جو ہے نا یہ کمرہ ہو گیا، وہ کمرہ ہو گیا. تو ادھر 2 کمرے ہیں. تو ادھر جو ہے نا بھری ہوگی پھر اوکے ہو گیا. پھر ادھر دوبارہ بھی آپ کو پتہ ہے نا. یہ دیکھیں بہت جو ہے نا خوشی کی بات ہے. تو کام جو شروع ہو رہا ہے تو جلدی جلدی انشاءاللہ بن جائے مکان. تو پھر ہم جو ہے نا ادھر چاچی والے سب ادھر آئیں تو پھر خوشی خوشی انشاءاللہ ہم ادھر بھی. آپ کو پتہ ہے ادھر سے ہم ہوتے تھے نا ادھر جو ہے نا چاچوکرم والے ہوتے تھے میں اس لیے وہ اپنے گھر سے جو ہے نا نکلتا تھا چاچو اسلم کے گھر، پھر چاچو اکرم کے گھر، پھر چاچو محی الدین کے گھر، پھر چاچو احمد الدین کے گھر. تو پھر ادھر روز شو لگاتا رہتا تھا. تو ابھی وہ چلے گیا ہے نا ادھر بیٹھے ہوئے ہیں لائن کے پاس بیٹھے ہوئے ہیں. تو بہت زیادہ اس کی بھی یاد آتی ہے بہت زیادہ. تو آتے ہیں مل جاتے ہیں پھر چلے جاتے ہیں. پھر جیسے کیسے ادھر آؤں تو پھر جلدی جلدی انشاءاللہ کام یہ ہو گیا ہے نا مکمل ہو گیا. تو یہ بولتا ہوں میں تو جلدی جلدی انشاءاللہ یہ کام کمپلیٹ ہو جائے گا. تو اب یہ کچن جو ہے نا آپ کو یہ مجھے یاد آتا ہے جب ادھر جب ہم کھانا وانا بناتے تھی چاچی. تو میں جیسے بھی ادھر آتا تھا نا تو بہت جو ہے نا بہت زیادہ مس کرتا تھا.
تو آج جو ہے نا پھر بھی کھانا وانا بنانے کے لیے نا یہ سے بات ہوتی ہے. ٹھیک ہے جی. ابھی جو ہے نا آج چاچو بھی چکر لگاتے چلا گیا تھا مستری مزدور کو اوکے کر دیا. تو جلدی جی دعا کریں جلدی جلدی انشاءاللہ کام ہو جائے. تو یہ بات ہوتی ہے. تو ابھی جو ہے نا ادھر سے مٹی اٹھا رہے ہیں ادھر سے جو ہے نا یہ دیکھیں یہ آپ کو بھی بار یہ دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں جھیکی ہے یہ ادھر سے جو ہے مٹی اکھاڑ دی ہے. یہ دیکھیں تو ماشاءاللہ استاد جو ہے نا ادھر کام کر رہا ہے. استاد وہ یہ دیکھیں یہ ریڑھی پڑی ہوئی ہے نا یہاں پہ ریڑھی جاتی ہے. تو ریڑھی جاتی ہے نا جب رو لگتا ہے نا ریڑھی کا رو لگتا ہے تو مٹی کا وزن ہوتا ہے پھر رو لگانا پڑتا ہے. بندے کی رو رہو اور ریڑھی کا رو رہو تو پھر رو لگانے کے بعد پھر انشاءاللہ یہ ہوتا رہتا ہے. یہی بات ہوتی ہے. چلو جی کام جلدی جلدی انشاءاللہ ہو رہا ہے. تو میں بولتا ہوں جلدی جلدی ہو جائے تو بڑے پہ کام یہ ہو کے ہو جائے ماشاءاللہ. بہت جو ہے نا یہ دیکھیں وی اے پی زبردست ہوتا ہے. تو یہ دیوار ادھر جائے گی او چاچو اسلام کے گھر سے اوپر جائے گی. اس کے اوپر یہ دیوار ہو جائے گی ماشاءاللہ. بہت جو ہے نا خوشی کی بات ہے. بہت جو ہے نا خوشی بات ہوتی ہے کہ بندہ جو ہے نا کرتا رہتا ہے. چلے جی کوئی بات نہیں. بندہ جو ہے نا ایسے بولتے رہتا ہے اور جو ہے نا آج بھی لیتا رہتا ہے. تو یہ بات ہوتی ہے بس بندہ جو ہے نا کام بھی کرتا رہے اور آپ کو دکھاتا رہے. بہن بھائی بولتے ہیں آپ کیوں کام نہیں کرتے تو آپ جو ہے نا تو ایسے جو ہے نا کیمرہ لے کے نا پیج جو ہے نا ویڈیو بناتے رہتا ہوں. کوئی کام نہیں کرتے. ہم جو کام کرتے ہیں وہ آپ کو دکھاتے ہیں. تو ہم نہیں کرتے تو پھر جو ہم نہیں دکھاتے. جب کام کرتے ہیں شروع کرتے ہیں کام کرنا تو پھر شروع کر دیتے ہیں. تو کالج جو ہے نا میں آپ کو پتہ ہے تو فیصلہ ہو رہا تھا. فیصلہ نہیں ہویا ابھی تک. تو چاچو احمد اور جو ہے نا بولتے ہیں چاچو احمد اور ماموں ہمارا الطاف اور جو ہے نا اب ماموں اس کا جو ہے نا صلح کروا رہے تھے. صلح نہیں ہوئی تو اس نے پھر لڑ گیا ماموں سے ساتھ. تو بہت زیادہ آپ کو ویڈیو بھی دیکھی ہے آپ نے. تو انشاءاللہ یہ جو بھی کروا رہے ہیں نا جو بھی کروا رہے ہیں یہ جو ہے نا چاچو افضل نہیں ہے تو وہ کروا رہے. پھر اس سے چاچو افضل اور جو ہے نا احمد نے آپس میں پھر وہ صلح کروا دی. تو صلح کروانے کے بعد تو پھر جو ہے نا ابھی جو ہے نا ابو اور ماموں کو رلوا دیا. تو پھر ساتھ ابو بھی تو ساتھ ابو کو بولتے ابو جو ہے نا چل پھر نہیں سکتے تو وہ بھی راج لڑے نا پھر جو ابو جان بے ہوش ہو گیا تھا. تو چل اللہ تعالیٰ کرم کرے. ہم دعا کرتے ہیں تو جلدی یہ صلح ہو جائے. تو جو صلح ہونے کے بعد پھر جو چیز جو ہے نا توڑ دیں گے. تو ایسی بات ہوگی پھر یہ ساری چیزیں توڑ دیں گے. تو کل میں ویڈیو لگائی تھی پھر کامنٹ بھائی جان پر سارا ڈرامہ ہے. ڈرامہ نہیں ہے سیریس بات ہے. تو سچی بات ہے جو بھی ساری حقیقت میں آپ کو بتا دیتا ہوں. ساری حقیقت یہ ہے تو آپ کو بتا دی ہے میں نے. ٹھیک ہے جی. ابھی کوئی ڈرامہ نہیں ہے نہ کوئی ڈرامہ کر رہے ہیں. سچی بات ہے یہ صلح ہو جائے گی نا پھر انشاءاللہ جی پھر بعد میں انشاءاللہ پھر دکھائیں گے. تو ڈرامہ نہیں ہے جو بھی بات ہے حقیقت بات ہے. تو کوئی جو کروا رہا ہے چاچو افضل والا کروا رہا ہے تو یہ بات ہوتی ہے. ٹھیک ہے جی. ابھی یہ مزید بھی انشاءاللہ بات نہیں کرتا تو پھر جو ہے نا مجھے بھی انشاءاللہ مجھے نا میں یہ سمجھا رہا ہوں چاچو احمدین اور جو ماموں جان صاحب سے صلح کروا دے لڑے نا. تو اس کی وجہ دیکھ دیتے ہیں سارے فیملی جو ہے پریشان ہے. تو بہت زیادہ پریشان ہی ہے اور جو صلح بھی نہیں ہو رہی. ٹھیک ہے جی. ہم جلدی بولتے ہیں ہم صلح کروا رہے نا جو بھی چیز انشاءاللہ توڑ دے گے نقصان اب اس کا بھی ہوگا. تو بات چیز کی چٹی ہے نا ماموں کی چٹی ہے. تو وہی کیا حال ہے. وعلیکم السلام. کیا حال ہے لمبردار بھائی؟ الحمدللہ ٹھیک ہے. ماشاءاللہ سال پیار بھی پہنچ چکے ہیں ماشاءاللہ. وہ بوتل اور ہے یہ اوہ بوتل پلاؤ جی ساری بوتل والا. یار ایسے ہوتا ہے یار. دیکھیے اب بوتل آپ نے نہیں پی جاتے. میں نے بوتل جو ہے نا میں نہیں بولا سال بھر بولا ہے. تو میں یہ بات نہیں کی ہے تو آپ یہ بوتلیں بہت بوتلیں بہت پلائیں گے سر جی. انشاءاللہ کب پلائیں گے؟ کب بولے گے ہم بوتل پلائیں گے. کام 15 دن کے بعد آج پلانا ہے کل پلانی ہے. کام جو ہے نا پورا کروائیں پھر جو ہے نا بوتل پلائیں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ 12 بجے ختم ہو جائے گا انشاءاللہ دن کے حساب سے نا. ہاں جی 12 بجے کام فائنل ہو جائے گا ادھر سے. ماشاءاللہ جی. چلو جی ہم بولتے ہیں جلدی جلدی کہ یہ کام کمپلیٹ ہو چکا ہے. تو ہم اس کا ویٹ کر رہے ہیں. ابھی دیکھتے کوئی کام نہیں ہویا. ٹھیک ہے بولے جب کام ہوگا پھر جو ہے نا ہاں وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے انشاءاللہ. ہاں جی آپ کو دکھائیں گے دکھائیں گے. کام ہوتے ہیں. ہاں جی یہ بھی کمرہ فل کر دیا تھا جی. فل کر دیا وہ بھی تقریباً فل ہو رہا ہے. ہاں کر کے جائیں گے میرے خیال ہے. وہ مکاتے ویسے نا بس شام آج یہ clear کر وہ بولتے ہیں نا مکا کے جائیں گے ہم.
बच्चे कैसे कैसे बच्चे हैं, मेहनती हैं? हाँ मेहनती है जी, बहुत अच्छे बच्चे हैं। हाँ बहुत, जो भी आते हैं ना मेहनती ले आते हैं उस्ताद जी, जो भी बंदे ले आते हैं मेहनती ले आते हैं। मैं ये ऐसे ढूंढता हूँ जो बेचारे अच्छे हों, हाँ जी, काम करने वाले। हाँ वो दिखाया है मैंने बोला चलो आपको ना, तो साज अचानक से उतार आ गया। क्या दिखा रहे थे? मैं बोल रहा था वो दिखाया है ना, मैंने बस ये पूरी कर दी है, ये पूरी अभी पूरी हो रही है, बस ये जो है ना, ये बोलते हैं कल करेंगे ये वाली, ये काम ये होगा। ईंटें उठाएंगे ना फिर जो है ना काम होगा। चलो ये भी काम हो जाए ना, फिर ये भी फिट होता है। तो बोतल के बाद बोतल इंशाल्लाह पिला देंगे। कोई टेंशन नहीं, इंशाल्लाह। टेंशन आप काम कंप्लीट करो फिर बोतल आ जाएगी। आज की गाल हुई है, बोतल वाला ब्याह है जी, आज की हुई है, बोतल वाला ब्याह है जी, बात आज की हुई है भाई। हार की बोतल है, बोतल वाला अभी आया नहीं, बोतल कैसे पिलाएं? तुम पिला दो, तुम्हारा चाचू नहीं है, मेरा चाचू है, चाचू पिलाएगा, मेरे पास अभी नहीं है ना, अभी पैसे नहीं है ना। मेरे पास पैसे नहीं है ना, मैं पिला देता मैं इंशाल्लाह। आप बोल रहे तीन में पिला देता, यही बात है। ठीक है, सुबह पिला देना, कोई मसला नहीं। हाँ जी, चाचू वाले आ जाएंगे फिर जब बाहर में जो है ना बोतल भी पिला देंगे इंशाल्लाह। तो ये बात है, लड़ने ना आप, गुस्सा ना हो, फिर पहचान भी ना हो। गुस्सा नहीं होगा। हाँ जी, आप बोतल पिला देंगे बोतलें आपको। बहुत है, असलम भाई की फ्रिज में पड़ी हुई है, ले आओ यार एक आधी। ले आते वो पड़ी है खाली। मैं ओ खैर थी सर, ओ खैर साजी, ख्याल करना, मुझे नहीं मानना, बात बेख्याल है। हाँ जी, टेंशन नहीं लेनी है आपने। ये देखिए व्यूअर, काम जो है ना मेहनती जो है माशाल्लाह, साज मेहनती करते हैं। चलो जी, ये भी मेहनत का काम है। तो बोलते हैं ना बोतल पिलाए, बोतल पिलाने वाला हो रहा है, तो चाचू मेरा है, तो चाचू करम है, वो पे इंशाल्लाह पिलाएगा। तो बोतल हमें बोल रहे हैं, हमें जो है ना मेरे पास होते हैं, तो हम जो है ना फिर 2 या 3 बोतल पिलाते हैं। तो ये जो जल्दी से हम काम हो रहा है माशाल्लाह, इधर कल काम शुरू हो गया है माशाल्लाह, बहुत ये ना खुशी की बात है। तो ये भी कल इंशाल्लाह करेंगे काम, तो वो ये भी कंप्लीट कर दिया है। ठीक है जी, अभी आपको दिखा दिया है, तो आपने ज़रूर बताना कमेंट में, तो काम सही है हो रहा है या नहीं हो रहा। फिर आपने इंशाल्लाह कमेंट करना है, बस आप सब्सक्राइब करना है, सब्सक्राइब जो 1000 पूरा करवाएं, और हर टाइम इंशाल्लाह पूरा होने वाला है। सब्सक्राइबर कोई नहीं कर रहा, सब्सक्राइब करोगे तो फिर हम जो है ना मेहनत करेंगे बहुत ज़्यादा। ठीक है जी, अभी ओके करते हैं, फिर बाद में इंशाल्लाह चलते हैं। अभी जो भी रूटीन है वो आप कैसे करते हैं, हमारे साथ रहना है। ओके, साथ याद भी आ गया अभी, तो फिर मनाएंगे, काम सही हो रहा है तो फिर ओके कर दिया। ठीक है जी, ओके, पैसे बोला माशाल्लाह। ये देखें, वाह जी वाह, ये काम होता है जी, वाह वेरी नाइस। इतना मेहनत का काम करते हैं, वाह साजी वाह। हाँ जी, मेहनती होते हैं। और ले आए जी, और ले आए। चले जी, अभी काम हो रहा है, तो अजानें हो रही थी, तो फिर ये ना है, उधर नहीं इधर से ठीक है, इधर से आती है ना फिर मज़ा आता है। चलिए, इधर से ना बादल आ रहे हैं, ये लगता है शाम को इंशाल्लाह बारिश आएगी। तो ये बादल जो है आ रहे हैं ना, तो हम दुआ करते हैं तो ठंडा मौसम हो जाए, भी हो गई, हवा भी तक जो है ना चल रही है। तो ये मेहनत का काम होता है, मेहनत करना चाहिए, तो मेहनत का जो है ना बहुत ज़्यादा सिला मिलता है। तो अभी जो है ना ये भरे कर लें, फिर जो भी डाट ट्राली इधर में आएंगे, इधर से ये देखिए ये ट्रालियाँ, तो फिर जो है ना चले जाएंगे। तो फिर मैं जो है ना जिम्मेवारी दी है उस्ताद ने, तो वो दोबारा जो है ना बंद कर देना है, वो वाला दोबारा बंद। तो फिर जो है ना इधर से जो हम बढ़ जाएंगे, इधर से दोबारा खड़काएँगे ना, तो फिर बोलेंगे दोबारा खोल लो। तो अभी जो है ना, अभी मिस्त्री काम, अभी मजदूर काम कर रहे हैं। मिस्त्री बोल रहा था, मिस्त्री जो है ना आज नहीं, कल नहीं, परसों वाला दिन काम शुरू होगा। अभी जो है ना ये काम नहीं हो रहा। चलो, ये पूरी हो जाएगी तो फिर भरे इसकी भरी हो जाए पूरी, तो फिर बंदा जो है ना काम शाम शुरू करे। आज मिस्त्री की छुट्टी, आज भी छुट्टी मुझे लगी, कल भी मुझे लगी, परसों वाला दिन इंशाल्लाह काम शुरू होगा। जब शुरू होगा उस टाइम आपको दिखाएंगे, और जब भी लोग बनाएंगे तो भी बताएंगे। तो ये जो है ना कैसा है, तो इंशाल्लाह जी पास जल्दी मजदूर जो है ना मिट्टी डाल दे। तो ये देखें, ये भी, और मैं इधर से चला जाऊंगा, उधर से मैं बंद कर दूंगा। इधर भी माशाल्लाह प्यारा मौसम बनता हुआ है। तो बारिश अभी तक, बारिश के सीज़न है ना, बारिश ना आ जाए जल्दी है ना, ये सांभ रहे। ठीक है जी, तो बारिश का सीज़न होते हैं,
بارش بھی کوئی آدھی آتی ہے. یہ دیکھیں واہ جی واہ. پہلا بھیا ابھی یہ دھرا ہونے والا ہے وہ دیکھیں. تو مستری مزدور جو چلے گئے تھے بھرئی جو ہے نا 2 کمرے کی نا بریک کر دیا. تو پھر میں یہ ادھر سے آیا تو یہ گیٹ بھی بند کر دیا میں نے. یہ گیٹ بند کر دیا ہے تو وہ چلے گیا ادھر. تو سر بولتا ہے جب یہ مستری چلے جائیں تو پھر آپ بند کر دینا. میں بند کر دیا تو مستری لوگ چلے گئے ہیں. تو ابھی جو ہے نا سارا 2 کمرے جو ہے نا فل ہو چکے ہیں. صبح جو انشاءاللہ جب کریں گے نا کل جو کام رہتا ہے آپ کو بتایا وہ بھی کریں گے انشاءاللہ. تو ابھی جو ہے نا کام مکمل کر دیا ہے تو 2 کمرے کا. پر کل انشاءاللہ پھر لگے گی دیہڑی. پرسوں والے دن پھر کام شروع ہوگا. ٹھیک ہے جی. ابھی پہنچ